अऊज़ु बिल्लाहिल समीउल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अस्सलामुअलैकुम वीवर्स, मैं हूँ आमिल मोहम्मद ज़ुबैर, डॉक्टर बराए रूहानी अमराज, स्पेशलिस्ट जादू टोना जंतर मंतर तंत्र इल्मो अमल बंदिश। अगर आप हमारे चैनल पे नए आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, और अगर आप इस तरह के किसी भी मसले का शिकार हैं और अगर आप हमसे राबिता कायम करना चाहें तो हमारा राब्ता नंबर 0308437961 0308 4379 मेरे प्यारे व्यूअर्स, आज का मेरा जो मौजू है, अक्सर हमें कॉल्स भी आती हैं, मुख्तलिफ़ ज़राए से हमें पूछा जाता है। जब आप लोगों ने बच्चों या बच्चियों की शादी करनी होती है तो निकाह के हवाले से, निकाह की डेट के हवाले से पूछा जाता है, जबकि कुछ और चीज़ें ऐसी होती हैं जिनकी एहतियात कर लेनी चाहिए जब भी आप बच्चे या बच्ची का निकाह करें। तो इन चीज़ों को जो है वो इग्नोर बिल्कुल नहीं करना चाहिए, इन चीज़ों का ख़ास ख्याल रखना चाहिए। वो कुछ ख़ास चीज़ें हैं जो आज आपको बता रहा हूँ, और ये वो चीज़ें हैं जो हमारे तजर्बात में, हमारे मुशाहिदात में आए हैं, जिनकी बेस पे हमने रिश्तों को ख़राब होते देखा है, और बुज़ुर्गान दीन से भी इन चीज़ों के हवाले से पता चला है। तो इसलिए आप लोगों के साथ इसको शेयर कर रहा हूँ ताकि आप लोग इस तरह के मसाइल का शिकार होने से जो है वो बचें। निकाह के हवाले से जो चीज़ पूछी जाती है, ख़ास तौर पे जो एक कॉमन सवाल है, वो ये होता है कि जी कौन सी डेट रखी जाए और कौन सा वक़्त रखा जाए। तो इसमें आपको एक बड़ा आसान सा फ़ार्मूला समझा देता हूँ। चाँद के हवाले से आपने इन डेट्स का और इन दिनों का ख़ास ख्याल रखना है। बाकी अल्लाह पाक की ज़ात जो है वो बेहतर करने वाली है, मुसब्बिबुल असबाब वही ज़ात है। तारीख़ चाँद की 3, 13, 23 और 8, 18, 28। अगर डेट 3, 13, 23 या 8, 18, 28 इन 6 डेटों में से कोई भी डेट आ रही है और दिन मंगल या हफ्ते का आ रहा है तो वो निकाह हरगिज़ इस डेट पे ना करें, डेट चेंज कर लें। और ख़ास तौर पे अगर 2 निकाह करने हैं, 2 बच्चों का या एक बच्चे एक बच्ची का या 2 बच्चियों का इकट्ठा आपने करना एक ही टाइम पे, तो फिर अगर आप इस बात पे गौर नहीं करेंगे, इन चीज़ों की आप एहतियात नहीं करेंगे, इस बात का ख्याल नहीं करेंगे, आप अगर डेट भी 3, 13, 23 में से कोई आ रही है और या 8, 18, 28 में से आ रही है और दिन भी हफ्ते या मंगल का आ रहा है, तो अगर आपने इकट्ठा निकाह 2 करने हैं एक ही दिन में, तो आपने अगर इस चीज़ पे गौर नहीं किया तो समझ लें कि आपने ख़ुद उन बच्चों के साथ दुश्मनी ली है। दोनों में से किसी एक के लिए या दोनों के लिए मसाइल बन सकते हैं, रिश्ते में ख़राबी आ सकती है, ना इत्तफाक़ी जो है वो नाचाकी, लड़ाई झगड़े, इस तरह के मसाइल पैदा हो जाते हैं। ये चीज़ लाजमी होती है। ये आपको एक सिंपल फार्मूला बता रहा हूँ कि आप लोग पूछते हैं कौन सा दिन रखें, कौन सी डेट रखें। मंगल हफ्ता 3, 13, 23, 8, 18, 28
یہ دونوں چیزیں میچ کر جائیں، یعنی کہ منگل یا ہفتے کا دن ہے اور ڈیٹ بھی ان میں سے کوئی میچ کر رہی ہے، تو اس ڈیٹ میں ہرگز نکاح نہیں کرنا۔ دوسری احتیاط یہ کہ جن بچیوں کا خدا نخواستہ دوسرا نکاح ہے، ڈائیورس ہو چکی ہے، طلاق ہو چکی ہے، یا پھر خدا نخواستہ بیوہ ہیں، کوئی اس طرح کا اگر مسئلہ ہے کسی بچی کے ساتھ، تو اس کا نکاح شام کے ٹائم پہ ہرگز نہ کریں۔ نماز عصر سے پہلے پہلے کر لیں، یا اگر بہت مجبوری ہے تو عصر اور مغرب کے درمیان کر لیں، اس سے لیٹ ہرگز نہ کریں۔ اگر دوسرا نکاح ہے وہ چاہے 3 13 23 8 18 28 سے ہٹ کے ہو یا منگل اور ہفتہ سے ہٹ کے ہو، اس چیز کا خیال کریں کہ اس کا نکاح شام کے ٹائم پہ نہ کریں۔ دوسری چیز، آپ نے اگر دنیا کے رسم و رواج کو بھی دیکھنا ہے، جو پبلک ٹرینڈ ہے اس کو بھی فالو کرنا ہے، تو پھر آپ ایک کام کر لیجئے، جو احتیاط بتا رہا ہوں نا، اس کو اگنور نہ کرنا۔ بہت ساری بچیوں کے ساتھ شادی کے بعد اولاد کے بندش کی صورت میں اس طرح کے بہت سارے مسائل ہوتے ہیں۔ ہمارے پاس دن میں پتہ نہیں کتنے کتنے کیس آتے ہیں۔ اپنے ایکسپیرینس کی بیس پہ آپ کو بتا رہا ہوں کہ بارات کے لیے اگر آپ کو کسی مجبوری کی وجہ سے ایسا کرنا بھی پڑ رہا ہے تو پھر اس کا نکاح پہلے کر دیں۔ احتیاط کس چیز سے کرنی ہے؟ نکاح کے ٹائم پہ بچی کو کپڑے کسی کے پہنے ہوئے نہ پہنائیں۔ کسی کا پہنا ہوا جوڑا اس بچی کو خدا کے واسطے نہ پہنائیں، نکاح کے وقت خاص طور پہ۔ اگر اس طرح سے کرنا مجبوری ہے تو پھر بے شک سمپل کپڑوں میں اس کا نکاح کر دیں، نکاح برات سے پہلے کر دیں، لیکن یہ کام ہرگز نہ کریں۔ یہ کیوں کہہ رہا ہوں؟ جو شخص شعور رکھتا ہے، جس کو پتہ ہے کہ جس کا روحانی سلسلے سے کوئی تعلق ہے، وہ تو دیکھ سکتا ہے، لیکن اب عام پبلک کی بات کی جائے، عوام کی بات کی جائے، تو آپ کو نہیں پتہ کہ آپ جس کے کپڑے اپنی بچی کو پہنا رہے ہیں، اگر خدا نخواستہ اس کے ساتھ کوئی مسئلہ ہوا تو وہ چیز اس ٹائم میں اس کے اوپر بھی کنورٹ ہو سکتی ہے، وہ چیز اس کو بھی اس ٹائم میں افیکٹ کر سکتی ہے، اس کے لیے بھی مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ اس لیے کوئی غریب ہے، افورڈیبل نہیں ہے، نہیں کر سکتا، تو پھر یہ کوشش کر لیں، یہ ریکویسٹ کر لیں کہ جی ہم نکاح 2 دن پہلے کریں گے، بے شک اس کے گھر کے کپڑوں میں اس کا نکاح کر دیں، لیکن کسی کا پہنا ہوا کپڑا اسے نہ پہنائیں۔ اس چیز کے حوالے سے خاص طور پہ خیال کر لیا کریں۔ پھر نکاح کے ٹائم پہ نکاح کے اندر بعض دفعہ بہت ساری بندشیں کر دی جاتی ہیں۔ اگر کوئی رشتہ داروں میں یا پھر کوئی بھی ارد گرد والوں میں اگر کوئی حسد رکھتا ہے دونوں سے، بچے سے یا بچی سے یا دونوں سے، کسی کو اس رشتے پہ اعتراض ہے، تو پاسبلٹی ہو سکتی ہے کہ نکاح کے ٹائم پہ کچھ چیزوں کی بندش کر دی جائے، اور وہ جو نکاح میں اس طرح کی بندش کی جاتی ہے اس کا بعد میں کسی کو سمجھ آنی بڑی مشکل ہو جاتی ہے، اور اگر سمجھ آ جاتی ہے تو پھر اس کا توڑ تھوڑا سا عام فہم لوگوں کے لیے، یا پھر جو کہہ لیں کہ عام جو چپے چپے پہ جو عامل بیٹھے ہیں ان کے لیے تھوڑا سا اس کا توڑ مشکل ہو جاتا ہے۔ اس کا بہترین حل کیا ہے کہ اگر دونوں کو یہ کام کر لیں تو پھر تو بڑی اچھی بات ہے، لیکن اگر دونوں نہیں کر سکتے تو کم از کم کوئی ایک سورہ یاسین شادی سے 3 دن پہلے پڑھنی شروع کر دے۔ مبینوں کے ساتھ سورہ یاسین جو پڑھی جاتی ہے کہ پہلی مبین تک پڑھی، پھر واپس آگے، پھر دوسری مبین تک پڑھی، پھر بالکل شروع سے شروع کر دی، پھر تیسری مبین تک پڑھی، پھر شروع سے پڑھنی شروع کر دی، اسی طریقے سے مبینوں کے ساتھ جو سورہ یاسین پڑھی جاتی ہے وہ اپنی شادی سے 3 دن پہلے پڑھنا شروع کر دے، اور نکاح سے پہلے 2 رکعت نماز نفل پڑھیں۔ ان نوافل میں پہلی رکعت میں آپ نے 21 مرتبہ جو ہے وہ سورہ اخلاص
پڑھنی ہے اور دوسری رکعت میں 20 مرتبہ سورہ اخلاص پڑھنی ہے۔ نکاح ہو جانے کے بعد آپ نے میاں بیوی کے جو اپنے معاملات ہوتے ہیں وہ کرنے سے پہلے 4 رکعت نماز نفل پڑھنی ہے۔ وہ کس طریقے سے پڑھنی ہے؟ پہلی رکعت میں 20 مرتبہ سورہ فلق اور دوسری رکعت میں 21 مرتبہ سورہ فلق۔ اس کے بعد والی 2 رکعتوں میں پہلی رکعت میں 20 مرتبہ سورہ ناس اور دوسری رکعت میں 21 مرتبہ سورہ ناس۔ یہ نوافل پڑھ لینے کے بعد جو میاں بیوی کے معاملات ہوتے ہیں وہ کریں۔ تو بلکہ میں تو یہ ریکمینڈ کرتا ہوں کہ اگر آپ کو کوئی مسئلہ نہیں ہے تو بے شک کپڑے چینج کرنے سے پہلے یہ کام کر لیں، یا کپڑے چینج کر کے پہلا کام ہی یہ کریں کہ یہ 4 رکعت پڑھیں اور یہ دونوں پڑھ لیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ اس کا جو ہے وہ بینیفٹ ہوتا ہے۔ اور اگر کوئی اس طرح کی شرارت کر رہا ہے، اگر کوئی آپ کے نکاح میں کسی نے اس طرح کی حرکت کر دی ہے، کوئی بندش کی ہے یا کرنا چاہتا ہے، تو آپ اسے محفوظ اللہ کے فضل سے ہو جائیں گے۔ یہ کچھ جو احتیاطیں ہیں یہ کرنی بہت ضروری ہوتی ہے۔ اور دوسری چیز یہ کہ ہماری بچیاں، اکثر بچیوں کے حوالے سے یہ کہا جاتا ہے کہ جی اس طریقے سے روپ نہیں نکل رہا۔ میں آپ کو جو چیز بتانے والا ہوں، اگر آپ اس پہ عمل کر لیں تو پارلر پہ 50,000 روپیہ لگا کے آپ کا وہ روپ نہیں نکلے گا جو اس بات پہ عمل کرنے سے نکلے گا۔ کرنا کیا ہے آپ نے کہ شادی سے 90 دن پہلے کر لیں تو پھر تو کمال ہے، نہیں تو کم از کم 40 دن پہلے آئینہ دیکھنا چھوڑ دے، شیشہ دیکھنا چھوڑ دے، ہر صورت چھوڑ دے، نہ دن میں دیکھے نہ رات میں دیکھے۔ ایک کام یہ کر لے۔ دوسرا کام یہ کریں کہ نکاح سے 1 رات پہلے سرسوں کا تیل لے لیں یا زیتون کا تیل لے لیں، اس کے اوپر 21 مرتبہ آیت الکرسی، 21 مرتبہ سورہ فلق اور 21 مرتبہ سورہ ناس۔ یہ پڑھنے کے بعد وہ بچی جو ہے وہ اپنے پورے جسم پہ اس تیل کو لگا لے، سر سے لے کر پاؤں تک، اور کوئی پرانے کپڑے پہن لے۔ صبح فجر کی اذان کے بعد، اذان سے پہلے نہیں، فجر کی اذان کے بعد جب اذان ہو جائے تو اس وقت غسل کر لے، اس وقت اچھے طریقے سے غسل کر لے۔ اور آئینے والی شرط کہ آئینہ نہیں دیکھنا یہ لازمی ہے۔ اگر کوئی اس کو اپلائی کرے تو ہماری وہ بہن، ہماری وہ بیٹی انشاءاللہ تعالی اس چیز کو خود ایگری کرے گی کہ باقی آپ نے جو بھی معاملات کرنے ہیں، جس طرح بھی تیار ہونا ہے وہ آپ کریں، لیکن اگر آپ اس طریقے سے کر لیں تو اللہ کے فضل سے کسی کا 50,000 روپیہ، 1 لاکھ روپیہ خرچ کر کے پارلر پہ بھی اس کے چہرے پہ وہ نکھار نہیں آئے گا، وہ نور نہیں آئے گا، وہ روپ نہیں آئے گا، وہ کشش، وہ اٹریکشن نہیں ہوگی جو اس عمل سے ہوگی۔ تو یہ کچھ چیزیں بہت خاص تھی جو آپ کو بتانی چاہتا تھا۔ اور اس میں ایک اور چیز ہے، ویسے تو سب کو احتیاط کرنی چاہیے، میں اس کے اوپر باقاعدہ ایک ویڈیو بناؤں گا، لیکن خاص طور پہ وہ بچیاں جن کا رشتہ کوئی طے ہو گیا، نکاح قریب ہے، آپ نے اپنی کنگھی ہے یا ہیئر برش ہے اس کو آپ نے بہت سنبھال کے رکھنا ہے، اپنی قیمتی چیز سمجھ کے اس کو سنبھال کے رکھنا ہے۔ وہ ہرگز کوئی اور استعمال نہ کرے، تو وہ صرف اپنے استعمال میں رکھیں۔ اور اسپیشلی جس وقت آپ اس کو استعمال کریں تو اس میں بال اس طرح نہ چھوڑیں، ان کو احتیاط سے خود جو ہے نا وہ سائڈ پہ ٹکانے لگائیں، ان بالوں کو کنگھی میں نہ چھوڑیں، اور آپ کی کنگھی ہے یا آپ کا ہیئر برش ہے اس کو کوئی اور استعمال نہ کرے۔ اچھا، جن بچیوں کا یہ ہوتا ہے کہ رشتہ طے ہو گیا ہے
जब दिन करीब आ गए हैं, कोई डेट वगैरह रख ली है या रखनी है, यहाँ पे आके अगर रुकावटें पैदा होनी शुरू हो गई हैं रिश्ते में किसी भी किस्म की, या बाज़ दफ़ा ये होता है कि डेट रख के फिर वो डिले हो गई, फिर रखी फिर डिले हो गई, या फिर डेट रखी नहीं जा रही, या फिर शादी में जब चंद दिन रह गए उस वक़्त जो है वो दोनों घरों में कोई ऐसी मिसअंडरस्टैंडिंग पैदा हो गई, किसी वजह से जो है वो रुकावट आनी शुरू हो गई है अगर आपके रिश्ते में, तो फिर आपने ये करना है कि बेहतरीन टाइम तो इसका है जुमे वाले दिन, लेकिन जुमे से हट के भी आप किसी भी दिन नमाज असर पढ़ें, और असर की नमाज पढ़ने के बाद अपनी कंघी के ऊपर या अपना हेयर ब्रश जो कि सिर्फ आपका है, आपने वो किसी और को इस्तेमाल के लिए हरगिज़ नहीं देना, उसके ऊपर 133 मरतबा अव्वल आखिर दरूद पाक के साथ तीसरा कलमा पढ़ लें, कलमा तमजीद, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, सुबहानल्लाहि वल्हम्दुलिल्लाहि वला इलाहा इल्लल्लाहु वल्लाहु अकबर, ला हौला वला कुव्वता इल्ला बिल्लाहिल अलीयुल अज़ीम। इसको 133 मरतबा पढ़ लें 133 टाइम्स, अपनी कंघी के ऊपर दम कर लें और इस कंघी को अपने इस्तेमाल में रखें। और ये तो हुआ असर की नमाज के बाद का। बेशक डेली पढ़ती रहें जब तक ये मामला सॉल्व ना हो जाए, निकाह का अगर रुकावट आ रही है तो। अगर डेली नहीं किया जा रहा तो फिर किसी एक दिन असर की नमाज के बाद इस तादाद में 133 मरतबा 133 टाइम पढ़ के रख लें। और जब भी उस कंघी को इस्तेमाल करना है तो इस्तेमाल करने से पहले उसको सीधे हाथ में पकड़ के उसके ऊपर 21 मरतबा इसी कलाम पाक को, कलमा तमजीद जो मैं पढ़ के बता चुका हूँ, इसको 21 मरतबा पढ़ लें, अव्वल आखिर 3 बार दरूद पाक पढ़ के फिर इसका इस्तेमाल करें। इंशाअल्लाह ताला अगर इस तरह की रुकावट पैदा हो रही होगी, निकाह में कोई डिले की वजह बन रही होगी, तो वो अल्लाह के फजल से जो भी रुकावट है जिसकी वजह से भी है वो रुकावट दूर हो जाएगी। तो ये एक बहुत अहम मामला है, इसका शिकार होते हैं हमारे बहन भाई, बच्चियों के साथ ऐसे मामलात होते हैं। फिर वो जब टाइम पे आमिलों के पास जाया जाता है तो वो हज़ारों रुपया मांग लेते हैं इन चीज़ों का। इसलिए मैंने अपना फ़र्ज़ समझा कि आपको ये भी बता दूं। तो मज़ीद अगर आपके सवालात हों तो आपको राबिता नंबर वीडियो के शुरू में भी दे दिया गया है, और राबिता नंबर हम वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दे देते हैं। किसी को अगर सुन के नोट करना मुश्किल लगे तो वो डिस्क्रिप्शन से आप जो है वो हमारा राबिता नंबर ले लिया करें। जल्द अपने नए मौजू के साथ हाज़िर होंगे। अगले वीडियो के लिए मौजू अगर आप लोगों के माइंड में कोई हो तो आप इसको कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार करें। उस वक़्त तक के लिए इजाज़त दीजिए, दुआओं में याद रखिएगा। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।